हेलो दोस्तों, नमस्ते, सलाम, राम राम। स्वागत है एक बार फिर से भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम एंड दिस साइड अपने मनी भाई और ये अपने दीपू भाई। तो गाइज आज हम जो रिएक्शन करने वाले हैं वो फिर से एक मोटिवेशनल वीडियो होने वाला है। इसमें हीरो अबू बसीर के बारे में बताया जाने वाला है। हमको अभी तक इनके बारे में नहीं पता एक्चुअली ये है कौन है। बहुत भाई है जो कि हम 4-5 दिन से कंटिन्यू वीडियो बना रहे हैं। मोहम्मद अली मिर्जा साहब जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा हैं, उनकी वो मोटिवेशनल स्कॉलर हैं। वो एक्चुअली माउंटेन कम्युनिटी के पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं। बहुत अच्छी अच्छी ज्ञान की बात बताते हैं। हमने उनकी एक वीडियो देखी थी और हमने रिएक्शन भी किया था। बहुत प्यार मिला आप सीरियसली उस वीडियो पे आप लोगों को। क्रिएशन टू क्रिएटर बाय गॉड, बहुत मस्त हार्ड वीडियो थी सच में। और एक थी हु इज अल्लाह, अल्लाह के बारे में बताया गया था। आज जो हम रिएक्शन बनाने वाले हैं इसके लिए बहुत ज्यादा रिकमेंडेड आप भाइयों ने कमेंट करके रखा हुआ है। थैंक यू यार, तुम लोगों का हाँ सजेस्ट करते हो अच्छी अच्छी वीडियोस एकदम। तो आज का जो वीडियो उसका नाम है हिस्ट्री ऑफ सुलाहे ए खुदाई बेहा, ऐसा ही कुछ नाम है गाइस, थोड़ा हमसे बोला नहीं गया। हीरो अबू बसीर के बारे में बताया गया है। आज देखते हैं क्या सब है। होपफुली आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा गाइस। पसंद आए तो प्लीज लाइक कर देना, जरूर करें, लाइक जरूर करें गाइस, हमको मोटिवेट मिलता है गाइस। तो प्लीज कमेंट किया करें, आपकी पसंद का कोई रिएक्शन आप चाहते हैं वो आए चैनल पे प्लीज कमेंट अपने चैनल पे। तो आप ही का चैनल है गाइस तो प्लीज कमेंट करें। फर्स्ट टाइम चैनल पे वीडियो देख रहे हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लेना। आज का रिएक्शन स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले गाइस। हिस्ट्री ऑफ सुलाहे हीरो अबू बसीर। बहरहाल खंदक के मौका पर सही बुखारी में हदीस है, नबी इस्लाम ने जब वो अबू सुफियान अपना लश्कर लेके वापस चला गया, आपने ये पहले ही प्रेडिक्शन फरमा दी थी कि ए मुसलमानों, अब मुशरिकीन अरब तुम पर हमला नहीं करेंगे। उनकी अब ताकत टूट गई है, अब तुम उनके ऊपर चढ़ाई करोगे। और वही हुआ। फिर आप अलैहिस्सलाम ने ये 5 हिजरी में गज़वा खंदक हुई। 6 हिजरी में आप अलैहिस्सलाम ने आपको अल्लाह ताला ने एक ख्वाब दिखाया। उस ख्वाब का जिक्र भी कुरान के अंदर मौजूद है। इसी सूरत में आपने ख्वाब में देखा कि आप यानी उम्रे के लिए तशरीफ ले गए हैं और आपके असहाब भी साथ हैं और कोई हलक करवा रहे हैं, कोई कसर करवा रहे हैं। और नबियों का ख्वाब तो वही इलाही होता है। जैसा कि सूरह अस-साफ़ात में है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा कि मैं अपने बेटे को ज़बह कर रहा हूँ, तो उन्होंने अपने बेटे से डिस्कस किया, तो वही इलाही है, ये नबी का ख्वाब। बुखारी मुस्लिम की हदीस है, नबूवत का 46वां हिस्सा। तो आपने अपने साहब से कहा कि मुझे अल्लाह ने हुक्म दे दिया असल में, और हुक्म यह है कि उम्रा करना है। अच्छा, ये उम्रा एक यूनिक उम्रा था जिसमें कुर्बानी का जानवर भी साथ लेके जाया गया। अच्छा। वैसे कुर्बानी का जानवर तो आप हज क़िरान के अंदर साथ लेके जाते हैं, उम्रे के लिए भी कुर्बानी का जानवर लेके जाया जा सकता है। तो असला भी साथ लिया, लेकिन वो बंद असला था। ये भी डर था ना कि कोई हमला ना कर दे। तो बुखारी मुस्लिम में आता है कि 1400 असहाब और एक रवायत में आता है 1500, यानी 1500 के करीब असहाब थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उम्रे के लिए तैयार हो गए जाने के लिए। अब वहां पे मुशरिकीन अरब को ये इतला पहुंच गई। अब उधर तो खलबली मच गई। उन्होंने कहा लो जी हम पे हमला करने आ रहे हैं और ये उम्रे के बहाने आ रहे हैं। तो उन्होंने खालिद इब्न वलीद को और एक और शख्स को जो अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे भेजा जासूसी करने के लिए। उन्होंने आके जब देखा कि भाई ये तो मतलब उस इरादे से नहीं आए हैं, और कोशिश भी की कुछ लोगों को यानी छेड़खानी करने की कि हमारे साथ लड़ाई करते हैं कि नहीं। नबी इस्लाम ने हुक्म फरमाया था कि अगर वो छेड़खानी करे भी जवाब नहीं देना। उनको खैर यकीन हो गया। उन्होंने जाके वापस रिपोर्ट की कि ये तो इसलिए नहीं आ रहे हैं। लेकिन अबू सुफियान और बाकी लोगों ने कहा कि नहीं नहीं, ये तो इस तरह तो हम कुरैश मक्के के सरदार हैं, ये किस तरह इस तरह आ सकते हैं, हमारी नाक कट जाएगी, इनको रोको, नहीं आने देना। अब बीच में कुछ ऐसे लोग भी शामिल हुए जिन्होंने समझाया कि भाई तुम्हारी पूरी दुनिया के अंदर बेइज्जती हो गई, हरम तो सबके लिए है और तुम ये हरम की बुनियाद के ऊपर ही सारी ये रोटी रोजी तुम्हारी चल रही है। बाहर के लोग आते हैं और हरम जो है ये एक इंटरनेशनल सिटी है, सब लोग उधर आ सकते हैं हज उम्रे के लिए, तुम कैसे इसको रोक सकते हो? तो बदनामी होगी। बहरहाल खैर ये सारे मामला चलना शुरू हुए। ये पूरी डिटेल आपको गज़वा जो सुलह हुदैबिया का चैप्टर है बुखारी में और मुस्लिम में, ये पूरी डिटेल आपको उसमें मिलती है। अल्टीमेटली उन्होंने उरवा इब्न मसूद को जो है ना भेजा नबी इस्लाम के पास डिस्कशन के लिए कि आप वापस चले जाएं। उसने आके नबी इस्लाम को बड़ा यानी डराया और धमकाया, यानी जाके खैमे के अंदर के ये तुम्हारे साथी जो है तुम्हें छोड़ के चले जाएंगे और
तुम इस तरह ना करो, हो सकता है तुम्हें मार दें कुरैश मक्का और ये वो। अब उस जालिम को क्या पता था कि ये तो अल्लाह के पैगंबर है। ठीक हो गया। अब इसी दौरान सही बुखारी के अल्फाज हैं कि जब ये गुफ्तगू कर रहा था तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु पास ही बैठे हुए थे। आपको बड़ा सख्त गुस्सा आया, यानी एक शख्स हुजूर के मुंह पे आके ये धमकी दे रहा है कि तुझे तेरे साथी छोड़ जाएंगे जो तेरे लिए इतनी कुर्बानियां कर रहे हैं, तूने अपनी जान बचानी है तो वापस चला जा। अब इतनी गुस्ताहाना जुमला कौन शख्स सुन सकता है? तो हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बड़ा गुस्सा आया और आपने उसको वहां पे बड़े सख्त अल्फाज कहे, और जिसको आजकल हमारे उलमा ने दलील बनाया हुआ है गुस्ताखाने रसूल को गालियां निकालने की। हालांकि वो इस तरह है ही नहीं था। वो तो उन्होंने वो बात की जो कहा, जो करा करते थे। तो चूंकि वो अपने बुत लात और मनात की शर्मगाहों को चाटते थे, ये उनकी एक इबादत का तस्वर था। जिस तरह हमारे भी पंजाब के अंदर एक ऐसा दरबार है जहाँ पे यानी लकड़ी के बना के शर्मगाहें लटकाई हुई हैं और लोग वहां पे मतलब जाते हैं, चढ़ावे भी चढ़ाते हैं। तो हजरत अबू बकर को इतना गुस्सा आया कि तुम नबी इस्लाम से इस तरीके से गुफ्तगू कर रहे हो, तो उन्होंने कहा जाओ तुम लात और मनात की शर्मगाहें चाटो, जो तुम्हारा काम है। ये आपने गाली नहीं दी थी, जो करते थे वो ही कहा था। गाली तो होती माँ बहन की को गाली निकालते हैं या जिस तरीके से गाली निकालने का अंदाजा है, इसको गाली कहना गलत है। जिस तरह आज अगर कोई कब्र की मिट्टी चाटता है और हम उसको कोई कुरान और हदीस से बात समझाते हैं और वो बात मानने के लिए तैयार नहीं होता, तो हम कहेंगे जा तू फलां कब्र की मिट्टी जाके चाट, तो ये कहेगा मुझे गाली दे दी है। वो तो चाटते हैं ना सर, तो गाली तो ना हुई, जो करते थे वो। खैर मेरे यूट्यूब पे एक क्लिप भी है, गुस्ताखों को गालियां देना क्या सवाब का काम है, तो उसमें मैंने इनके सारे दलाइल जिक्र किए कुरान और हदीस में जो जो वो पेश करते हैं। फिर हजरत मुगीरा इब्न शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी पास खड़े हुए थे, और वो थोड़ी थोड़ी देर बाद, बुखारी के अल्फाज है कि उसकी आदत थी, वो हुजूर की दाढ़ी की तरफ ना हाथ बढ़ाता था बात करने में ना। उसका एक बाद लोगों का एक आदत होती है ना, तो यहाँ पे भी बाद लोग जो है वो किसी को बनाने के लिए उसके दाढ़ी को हाथ, छोड़ी को हाथ लगाते हैं। तो जब वो दाढ़ी को हाथ लगाता तो हजरत मुगीरा इब्न शोबा जो है ना, वो अपनी तलवार का जो दस्ता है ना बैक साइड के ऊपर, वो उसके हाथ पे यूं मारते कि पीछे कर गुस्ताख, अपने नापाक हाथों को नबी इस्लाम की दाढ़ी से पीछे कर। अच्छा, तो इसी में आता है कि जब हजरत बकर ने उसे कहा तो उसने कहा अबू बकर मैं तुझे जवाब दे सकता हूँ इस बात का, लेकिन तेरा मेरे ऊपर एहसान है, मैं अपनी जुबान बंद करता हूँ। लेकिन हजरत मुगीरा इब्न शोबा के बारे में जब बात हुई तो उसने फिर कहा कि भाई उसको फिर उन्होंने यानी उसने जवाब दिया और उनकी कोई पुरानी गलती जिक्र कर दी कि उन्होंने वो कहीं पे चोरी की थी, को डाका मारा था और माल लूट के ले आए थे। उसके बाद वो मुसलमान हो गए थे। तो हालांकि नबी इस्लाम के पास जब आए तो आपने कहा कि तुम तेरा इस्लाम कबूल है, लेकिन ये माल मेरे पास नहीं तूने जमा कराना, माल तो जो है ना वो जिसका है उसको दे। तो उसकी तरफ उसने इशारा किया कि उस वक्त मैंने तुझे पनाह दी थी ना जब तूने लोगों का माल इस तरह हड़प किया था। तो ये मुगीरा इब्न शोबा रज़ी अल्लाह तआला को उसने जवाब दिया। अच्छा जी, फिर इसी दौरान ना नबी इस्लाम खैमे से बाहर तशरीफ लेके आए। अब सहाबा कराम ये चाहते थे कि इनको जरा दिखाएं कि हम कितने जानिसार हैं। तो नमाज का टाइम हो गया, नबी इस्लाम ने वुजू के लिए पानी मंगवाया। अब वो जो था ना उर्वा इब्न मसऊद, वो वहीं पे मौजूद था जो काफिरों की तरफ से एलची बन के आया हुआ था। ये बुखारी में पूरी हदीस है डिटेल के साथ, किताब शुरू चैप्टर के अंदर। अब नबी इस्लाम वुजू कर रहे हैं तो सहाबा कराम नीचे हाथ लेके खड़े हो गए, आपके वुजू का पानी नहीं नीचे गिरने दे रहे। हत्ता कि आप इस्लाम ने थूक फेंकी तो एक सहाबी ने वो भी अपने हाथों पे लेके अपने जिस्म पे मली, और किसी को नहीं जब पानी वो मिलता था, जाहिर अब कितने लोग साइड पे, अब 1400 सहाब है, तो जिस जिसका हाथ गीला हो जाता था हुजूर के वो पानी गिरने की वजह से वो उससे अपना हाथ मल के अपने जिस्म पे मल लेता था। अब ये वो मंजर जो है ना, उर्वा इब्न मसूद जो है ना, वो डायरेक्ट तो नहीं देख रहा था, वो शर्मिंदगी उसको महसूस हो रही थी, क्योंकि अभी तो वो हुजूर को क्या कहा था कि तो तुझे छोड़ के चले जाएंगे। तो वो हदीस के अल्फाज हैं, वो बाद में मुसलमान हो गए, फिर उन्होंने खुद ही रिवायत की हदीस उर्वा इब्न मसूद ने। हत्ता कि बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि हजरत ईसा इब्न मरियम को किसी ने देखना तो उर्वा इब्न मसूद को देख ले, इनकी आम शक्ल है, मैंने उनको शबे मेराज देखा है, घुंघराले बालों वाले। तो ये नहीं बड़े खूबसूरत थे, इस्लाम लाने से पहले भी खूबसूरत थे। खूबसूरती का ताल्लुक जो है वो इश्क रसूल से या इस्लाम लाने या ना लाने से नहीं होता। वो अल्लाह ताला ने किसी को खूबसूरत बना दिया तो वो अबू लहब इतना खूबसूरत था। खूबसूरती कोई क्राइटेरिया नहीं किसी के नेक होने, जन्नती होने या दोस्ती होने का। बाद में कोई ये तो इस्लाम लाने के बाद उनकी शक्ल हजरत ईसा वाली बन गई थी, पहले की थी। तो वो अल्लाह के इल्म में तो था कि इन्होंने इस्लाम कबूल करना है। तो वो ना अब डायरेक्ट तो नहीं देखता था, तो वो यूं यूं करके कनखियों से देखता था कि ये क्या कर रहे हैं। डायरेक्ट देखने में वो अपनी एक तजलील महसूस कर रहा था।
خیر یہ منظر اب دیکھا نا اس نے تو جناب وہ واپس گیا. اس نے کہا ابو سفیان کو کہ بھائی جی چپ کر کے بوری بستر چکو تو واپس جاؤ, کیونکہ اس میں الفاظ ہیں بخاری کے. اس نے کہا کہ میں بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار میں گیا ہوں. يا معشر قريش إني جئت كسرى في ملكه وقيصر في ملكه والنجاشي في ملكه وإني والله ما رأيت ملكا في قومه قط مثل محمد في أصحابه ولقد رأيت قوما لا يسلمونه أبدا فانظروا رأيكم. میں کیسر و کسرا رومن امپائر کے ہیڈ اور پرشین امپائر کے ہیڈ کے درباروں میں بھی گیا ہوں. میں نجاشی کے دربار میں بھی گیا ہوں. میں نے کسی بھی بادشاہ کی رعایا کو یہ تعظیم کرتے ہوئے نہیں دیکھا اپنے سردار کی جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب کرتے ہیں. پھر اس نے آگے بیان کیا, اس نے کہا اللہ کی قسم جب وہ وضو کرتے ہیں وہ ان کا پانی نہیں نیچے گرنے دیتے, ان کا تھوک مبارک نہیں نیچے گرنے دیتے, اور اللہ کی قسم میں نے دیکھا کہ جب نبی علیہ السلام گفتگو کرتے ہیں تو وہ اس طریقے سے خاموش ہو جاتے ہیں گویا کہ ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہیں, اور آپ کی بس زبان مبارک سے بات نکلنے کی دیر ہوتی ہے تو جھپٹ پڑتے ہیں وہ, اور وضو کا پانی لینے کے لیے وہ اس طرح کی دو کرتے ہیں گویا آپس میں لڑ پڑیں گے. تو انہوں نے کہا یہ اس بندے کو آپ لائٹ نہ لیں تو چپ کر کے ان کے ساتھ معاہدہ کر لیں. اب یہ ان کے لیے بہت بڑی تذلیل تھی کہ معاہدہ کر لیں. معاہدے کا تو مطلب یہ ہے کہ انہوں نے مسلمانوں کو پاور کے طور پہ تسلیم کر لیا. ابھی تک تو وہ 3 دفعہ تو مارنے کے لیے آئے نا, بدر میں, احد میں اور خندق میں. اب وہ پاور تسلیم کریں گے تو تبھی معاہدہ کریں گے. سہیل ابن عمر کو بھیجا, وہ بھی بعد میں صحابی بن گئے. ان کا بیٹا تھا ابو جندل اور دوسرا بیٹا تھا عبداللہ. سر یہ آپ نے سب کچھ دیکھنا تو عمر سیریز دیکھیں. قطر والوں نے 30 اقساط کے اوپر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی پوری بایوگرافی فلمائی ہے, ان کو سینٹر کر کے نبی علیہ السلام کی سمجھ لیں سیرت فلم آتی ہے ویڈیو دیکھی جائے گی بھائی. اس میں یہ ساری کی ساری انہوں نے مناظر جو ہے نا جو کریٹیکل ہیں وہ سارے فلمائے ہوئے ہیں. تو سہیل ابن عمر آیا تو پھر حضرت ابوبکر نے کہا کہ لگتا ہے اب صلح ہو جائے گی, کیونکہ وہ ذرا سمجھدار آدمی تھا, اور وہی ہوا. اس نے کہا جی آپ ہمارے ساتھ معاہدہ کر لیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے. تو کاغذ قلم یعنی اس وقت جو چمڑا تھا اور قلم منگوائی گئی. بخاری شریف میں الفاظ موجود ہیں. نبی علیہ السلام نے یعنی اس میں لکھی ہوئی تھی بسم اللہ الرحمن الرحیم, تو اس نے پہلا اعتراض ہی بسم اللہ کے اوپر کر دیا, کیونکہ مشرکین عرب اللہ تعالیٰ کے لیے رحمان اور رحیم کے لفظ کو نہیں مانتے تھے. اسی لیے وہ سورۃ الکہف میں آتا ہے نا, سورہ بنی اسرائیل میں, کہ اللہ کو اللہ کہہ کے پکارو یا رحمان کہہ کے, یہ سب اچھے نام اللہ ہی کے. وہ اللہ نے اصل میں انکارات کیا تھا. اس نے کہا جی یہ بسم اللہ کو نہیں, ہم آپ بِاسْمِ کا اللہم لکھیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے جی, کاٹ کے بسمی کا اللہم لکھتے تھے. اللہ گل تو وہی سی. اچھا پھر اس میں لکھا گیا یہ جو ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مشرکین عرب کے درمیان معاہدہ ہے. اس نے کہا جی ہم تو آپ کو اللہ کا رسول مانتے ہی نہیں ہے, اگر رسول مانتے ہوتے تو آپ کے ساتھ لڑائی کرتے ہم, تو آپ اس کو محمد ابن عبداللہ کرتے. سیدنا علی چونکہ آپ کے کاتب تھے تو نبی علیہ السلام نے سیدنا علی سے کہا کہ یہ تم نے کاٹ کے نا تو محمد ابن عبداللہ کرتے. تو سیدنا علی نے قلم پھینک دی, کہا یا رسول اللہ میں تو آپ کا نام نہیں کاٹ سکتا. یہ نہیں محبت فرماتے, یعنی فرتے محبت میں تھا. نبی علیہ السلام نے بھی اس کو برا نہیں بنایا. آپ نے فرمایا اچھا یہ قلم مجھے دو, مجھے بتاؤ کہاں لکھا ہوا ہے. تو بتایا گیا یہ لکھا ہے. تو آپ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے ایسے لکیر پھیری, اور بخاری کے الفاظ ہیں, اس میں میرا کلپ بھی ہے, نبی علیہ السلام کی ہینڈ رائٹنگ, کہ آپ علیہ السلام نے اپنے ہاتھوں سے محمد بن عبداللہ لکھا. چونکہ آپ لکھنا پڑھنا تو جانتے نہیں تھے, یہ آپ کا معجزہ تھا. تو وہ اس میں الفاظ ہیں حدیث کے کہ آپ کی رائٹنگ اتنی اچھی نہیں تھی, کیونکہ یہ قرآن میں سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 51 ہے کہ یہ نبی علیہ السلام کا معجزہ قرآن ہے. اس سے پہلے 49 50 میں آتا ہے کہ اگر یہ نبی دائیں ہاتھ سے کچھ لکھ سکتے ہوتے تو کافر کہتے یہ کتاب انہوں نے خود لکھی ہے. تو یہ آپ کا معجزہ تھا کہ آپ امی تھے. بہرحال معاہدہ لکھا گیا, اس کے اوپر یعنی سگنیچرز بھی ہو گئے. اب حضرت عمر کی تسلی نہیں ہو رہی. صحیح بخاری میں حدیث ہے, حضرت عمر آئے, کہا یا رسول اللہ ہم سچے نہیں ہیں. بالکل سچے ہیں جی. یہ کافر کے جھوٹے نہیں ہیں. کہا جھوٹے ہیں. اچھا جی. پھر کہا یا رسول اللہ وسلم کیا ان کے جو مقتولین ہیں وہ دوزخ میں اور ہمارے مقتولین جنت میں نہیں ہیں؟ فرمایا بالکل. تو یا رسول اللہ ہم کیوں پھر ان کے ساتھ دب کے صلح کر رہے ہیں؟ کیونکہ اس میں شرائط 3 شرائط تھی. پہلی شرط یہ تھی کہ اگر کوئی کافر مسلمان ہو کے یعنی مدینہ شریف آ جائے تو نبی علیہ السلام پابند ہیں اس کو واپس کرنے کے.
لیکن اگر کوئی مسلمان واپس آ گیا مکے تو مشرکین عرب اس کو واپس نہیں کریں گے. یہ دوسری شرط تھی. اب یہ تو دب کے صلح کرنے والی بات تھی. اور تیسری شرط یہ تھی کہ اس سال آپ عمرہ نہیں کریں گے, ہمارے بھی ناک رہ جائے, آپ واپس چلے جائیں, اگلے سال آ کے آپ عمرہ کر لیں, قضا کر لیں. یہ 3 شرائط تھی. اب 3 شرائط بظاہر ان کی فیور کے اندر تھی, بالکل ون سائیڈڈ تھی نا. لیکن اللہ تعالیٰ جب حضرت عمر فاروق نے اعتراض کیا تو حضرت عمر نے نبی علیہ السلام فرمایا کہ مجھے اللہ نے حکم دیا. اب نبی جب اللہ کی وحی کے ساتھ کوئی کر رہا ہے اس پہ تو کوئی اعتراض نہیں. بال حضرت عمر کی تسلی نہیں ہوئی. آپ اس خاموشی سے نکل گئے, جا کے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے جا کے کہا کہ یہ دیکھیں ایک صلح کر لی. تو حضرت ابوبکر نے پھر حضرت عمر کو ڈانٹا اور کہا کہ وہ اللہ کے رسول ہے. وإذا أتانا أحد من قريش مسلما بغير إذن وليه نرده عليهم وإذا جاء قريشا أحد ممن معنا لم يرده علينا كيف يكون هذا؟ يا عمر إنه عبد الله ورسوله لا يفعل إلا ما يأمره الله به فالزم غرزه. اور حضرت عمر کہتے ہیں مجھے پوری زندگی میں نے بڑا صدقہ اور خیرات کیا ہے کہ اس دن مجھ سے نبی علیہ السلام کے ساتھ مس بہیو جو کیا. حالانکہ اس میں مس بہیو کوئی بھی نہیں تھا, لیکن ظاہر ہے کہ وہ جو شریف انسان ہوتا ہے وہ تو سمجھتا ہے کہ نبی کا مرتبہ کیا ہے, وہاں تو آپ آواز بھی اونچی کریں تو ہمارے کارت ہو جائیں گے. بہرحال یہ 3 شرائط طے پا گئی. اب یہ بالکل ون سائیڈڈ شرائط تھی. نبی علیہ السلام نے قبول کر لیا. اب بخاری کے الفاظ ہیں, آپ علیہ السلام خیمے سے باہر نکلے اور آپ نے معاہدہ کہا کہ یہ ہو گیا ہے, تو اب اس طرح کرو کہ سب لوگ جو ہے نا یہیں پہ قربانیاں اپنی قربان کر دو. ویسے تو قربانی قربان کرنے کے بعد حلق کروانا ہوتا ہے, قربانی ادھر ہی کرو, حرم تک جانے کی ضرورت نہیں, یہیں کر کے اپنا حلق کروا دو, یعنی بال منڈوا دو, اور ساتھ ہی جو ہے وہ احرام بھی کھول دو. تو کوئی صحابی بھی نہیں اٹھا اس کے لیے. دوسری دفعہ کا, تیسری دفعہ کا, یہ پہلا اور آخری موقع تھا کہ نبی علیہ السلام نے 3 دفعہ صحابہ کو حکم دیا اور کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوا. یعنی وہ سارے ناراض تھے اس صلح کے اوپر. اب نبی علیہ السلام کی ایک مبارک عادت تھی کہ آپ ہر سفر میں اپنی کوئی نہ کوئی بیوی ساتھ رکھا کرتے تھے, قرآن اندازی کرتے تھے, بخاری میں آتا ہے ایک بیوی کو ساتھ لے جاتے تھے. اس سفر میں حضرت ام سلمہ آپ کے ساتھ تھی, وہ خیمے میں بیٹھی ہوئی تھی. یہ سب سٹوری نہیں میں پڑھ رہا, یہ میں جتنا کچھ بیان کر رہا ہوں یہ بخاری مسلم میں موجود ہے. ہو سکتا ہے. تو ام سلمہ کے پاس آئے اور کہا کہ یہ تو میری بات ہی نہیں کسی نے مانی, میں نے 3 دفعہ اناؤنسمنٹ کی ہے. ام سلمہ نے پھر بڑا زبردست مشورہ دیا. انہوں نے کہا کہ آپ ان کو چھوڑ دیں, آپ سب سے پہلے اپنی قربانی خود قربان کریں, اپنا حلق کروائیں اور احرام کھول دیں. نبی علیہ السلام باہر نکلے, اپنی قربانی کو قربان کیا, حجام کو بلوایا, سر حلق کروا دیا, احرام کھول دیا. اب باقیوں نے جب تمام صحابہ نے دیکھا حضور نے کیا, پہلے ایک اٹھا, پھر دوسرا, پھر تیسرا, کرتے کرتے سب کے سامنے, یعنی اب پیچھے کوئی راہ نہیں. این ممکن ہے کہ صاحب یہ سوچ رہا ہوں کہ کوئی شاید کوئی نیا حکم نازل ہو جائے تو شاید کوئی نہ کوئی ہمیں اجازت مل جائے, کیونکہ صحابہ تو چاہ رہے تھے کہ ہم ان کے ساتھ لڑائی کریں گے اور یہ معاملہ کریں گے. اس دوران ایک اہم واقعہ ہوا جو بخاری مسلم دونوں میں موجود ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی علیہ السلام نے اپنا سفیر بنا کے مشرکین عرب کے پاس ڈسکشن کے لیے بھیجا. انہوں نے ان کو وہاں پہ قید کر لیا, یعنی محصور کر لیا, واپس نہیں آنے دیا. ان کو بلکہ آفر کی کہ تم عمرہ کر لو, چونکہ وہ حضرت عثمان بھی بنو امیہ سے تھے, ابو سفیان بھی بنو امیہ سے تھا. نبی علیہ السلام نے بڑی سمجھداری کی کہ ان کے خاندان کا ایک بندہ بھیجا. یہ خطرہ تھا کسی اور کو بھیجتے وہ قتل ہی نہ کر دیں, لیکن خاندان والوں کا خیال کرتے تھے کیونکہ قبائلی سسٹم بڑا اسٹرانگ تھا نا, وہ سال 2 کھڑے ہو جاتے تھے امیت میں. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو انہوں نے قتل تو نہیں کیا, لیکن وہاں پہ معصور کر لیا اور کہا کہ بھی تم کرنا چاہ رہے ہو تو کر لو. انہوں نے کہا میں نبی علیہ السلام کے بغیر عمرہ نہیں کروں گا, عمرے کو میں نے کیا کرنا ہے, نبی علیہ السلام ہی ہمارے ساتھ نہیں ہے. تو لیکن پیچھے یہ خبر مشہور ہوگی مسلمانوں میں کہ حضرت عثمان کو شہید کر دیا گیا. اب چونکہ علم غیب والا تو معاملہ بعد میں شروع ہوا ہے, اس زمانے میں تو کوئی نہیں ہوتا تھا. نبی علیہ السلام تک بھی خبر پہنچی, اللہ نے چونکہ وحی سے نہیں بتایا, آپ حضور کو بھی یہ بات نہیں پتا تھی. آپ نے ایک درخت کے نیچے صحابہ کرام کو جمع کیا اور موت کے اوپر بیعت لی پہلی دفعہ کہ مر جائیں گے یہاں سے نہیں جائیں گے جب تک کہ عثمان کے قتل کا بدلہ نہ لیں. بل قتلوه, قتلوا عثمان قاتلهم الله. ويحك ما قلت
لنبرح حتى نناشز القوم وهو يدعونا إلى تلك الشجرة نبايعه ألا نفر حتى يفتح الله بيننا وبين قريش. تو بیعت والا یعنی یہ معاملہ ہوا. خیر اللہ کا کرنا ہوا. حضرت عثمان غنی پھر اس دوران ان کو جب پتہ چلا وہ ڈر گئے, انہوں نے حضرت عثمان کو واپس بھیج دیا. لیکن یہ اصحاب شجرہ کے بارے میں صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ جن لوگوں نے اس درخت کے نیچے نبی علیہ السلام کی بیعت کی ہے ان کو آگ نہیں چھوئے گی. اور قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ نے اسپیسیفکلی یہ جو اس میں آیات نازل ہوئی ہیں نا, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اور محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار, یہ اسپیسیفکلی صلح حدیبیہ کے صحاب کے بارے میں جو واقعی جانسار تھے. ہم بعد میں اجتہاداً سب پہ لگا لیتے ہیں لیکن اسپیسیفکلی یہ آیات ان لوگوں کے لیے نازل ہوئی. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے نبی علیہ السلام نے اپنا ہاتھ بلند کیا. آپ نے فرمایا یہ میرا ہاتھ ہے اور یہ عثمان کا ہاتھ ہے, میں اس کی بھی بیعت یعنی لیتا ہوں. اور قرآن میں اس بیعت کو یعنی ایسی بیعت کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ بیعت جب کی جا رہی تھی تو تمہارے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ, یعنی نبی علیہ السلام on the behalf of God بیعت لے رہے تھے. جو سورہ توبہ میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے مومنین کی جانیں جو ہیں وہ اور ان کی مال جنت کے بدلے میں خرید لی ہیں, تو مومن اس بیعت کے اوپر خوشیاں منائیں. بیعت کہتے ہیں, بے اردو میں لفظ استعمال ہوتا ہے نا, بایعین, بیچنے کو. تو مومنین نے اپنے آپ کو بیچ دیا اللہ کے سامنے, اپنے مال کو اور اپنی جان کو جنت کے عوض. تو یہ جو پیری مریدی والی بیعت ہے نا, یہ آپ جا کے لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو بیچ دیتے ہیں, پھر واقعی ہوتا ہے خرید ہی لیندے نے جو کچھ کر دیں نا تھوڑے نال کرتے صحیح نے ویسے. تو بیعت کریں اللہ اور اس کے رسول کی عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو حضرت عثمان یعنی اس دن معزز تھے, اللہ تعالیٰ نے یعنی ان کو یہ مرتبہ دیا. اچھا معاہدہ لکھا گیا تو اب سہیل ابن عمر کا بیٹا تھا ابو جندل, وہ مسلمان ہو چکا ہوا تھا. جو معاہدہ لکھنے ہے اس کا بیٹا مسلمان, اسی دوران وہ وہاں پہ آ گیا. يا معشر المسلمين يا معشر المسلمين إني جئتكم فارا إلى الله ورسوله. بیڑیوں میں جکڑے ہوئے تھے, وہ بھاگ کے آ گئے. تو ابو جندل کی حالت دیکھی مسلمانوں کو ترس آ گیا. فإنه يرى بوحي الله ما لا نرى وأنا قد أخذني الغضب وعارض أمر رسول الله. ويل لعمر كيف يمحو ذنبه. هون عليك, ما عرفت اسم الله. آلموسٹ بہت اچھا. سیریسلی گائز یہ ویڈیو تھی, کافی اچھی موٹیویشنل اسٹوری تھی اس کے اندر, اور اینڈ میں آگے تو سینٹیمنٹل ہو گئی تھے. محمد علی مرزا بھائی انجینئر جو ہیں یار, مطلب انہوں نے صحیح بولا تھا کہ بہت سارے لوگ ہیں, جیسے ہم لوگ ہندو کمیونٹی سے بلانگ کرتے ہیں تو بہت سارے ہمارے یودھا رہے ہیں, ان کا اتہاس ابھی تک آج کل کے لوگوں کو نہیں پتہ, ان لوگوں کو بھی نہیں پتہ ہوگا, مجھے تھوڑا بہت پتہ ہے اب. اور ہم ایسی ویڈیوز بناتے ہیں. سیم کنڈیشن مسلم کمیونٹی کے ساتھ یہ ہے. انہوں نے بولا بھی ویڈیو کے اندر کہ بھائی لوگ یہ سب چھوڑ دیتے ہیں جو کہ نہیں چھوڑنی چاہیے چیزیں. بھائی مطلب ہر چیز ضرورت ہے, مطلب ہر چیز ضروری ہے, اللہ کی عبادت بھی ضروری ہے. اور جن لوگوں نے کیا بولتے ہیں اس کے لیے جان دی تھی اور مسلم کمیونٹی کے لیے بچایا لوگوں کو, فریڈم فائٹر رہے ہیں, تو ان کو بھی یاد کرنا بہت ضروری ہے. اس ویڈیو سے یہ ہم کو پتہ چلا ہے. ہسٹری آف صلح حدیبیہ یہاں کر کے تھا یہ ویڈیو, کافی انٹرسٹنگ تھا. اور مووی کا بھی انہوں نے بتایا تھا, اومار سیریز ہے کوئی, انہوں نے بتایا تھا دیکھو تو کافی اچھا لگے گا. آپ لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک وہ ویب سیریز نہیں دیکھی تو پلیز آپ ضرور دیکھیں. ویڈیو کو شیئر کریں, آپ کو پسند لگی ہے گائز یہ. اور آپ کا جو بھی دھرم ہے, آپ جس بھی دھرم میں ہو اس میں رہیں, اچھے سے رہیں, اور سب کے لیے مطلب چین اور سکون کی دعا مانگیں گائز. اچھا ہے ویڈیو شیئر کریں. سب کے الگ الگ اپنی ہسٹریاں رہی ہیں, سب کے اپنے الگ الگ رہا ہے لوگوں کا, اور سب کے لیے سب کے لیے گرو کی بات ہے. اور اچھی بات ہے گائز کہ ایسے یودھاؤں سے دیش بنتے ہیں, ودیش بنتے ہیں, سب چیزیں بنتی ہیں, دنیا بنتی ہے. تو ہوپفلی آپ کو پسند آئی ہوئی گائز. پسند آئی تو پلیز اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں. اور ساتھ ہی آپ چاہتے ہیں آپ کو ایسے ریئیکشن ملتے رہیں تو پلیز سبسکرائب کریں چینل کو, اور ایسی بہت اچھی ویڈیو سجیسٹ کرتے رہیں ہمیں, کامنٹ کریں ریئیکشن کے لیے, اور گھنٹی بھی بجا دیں گائز, جس سے کہ بہت بھائی ہیں جن کو نوٹیفیکیشن نہیں ملتا, گھنٹی بجا دیں تو سبسکرائب کے بعد آتی ہے جو, اس سے آپ کو نوٹیفیکیشن ملتے رہیں گے. reactionbaba.official ہمارا انسٹاگرام ہینڈل ہے. آپ کا کوئی بھی کویشچن ہے ویڈیو سے ریلیٹڈ, یا آپ کے لیے کوئی ویڈیو چاہیے آپ کو, تو ہم کو انسٹاگرام پہ میسج کر سکتے ہیں. ملتے ہیں گائز ایسے اور اچھے ریئیکشن موٹیویشنل ویڈیو اور کسی اور اچھے دھماکے دار ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے گائز آگے دیجیے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. ٹاٹا بائے بائے, ٹیک کیئر گائز, سی یو گائز.